نبی پاک سے پوچھا گیا, اب آپ دیکھیے حضور نے فرمایا تمہارے لیے سب سے قیمتی صدقہ وہ ہے تیرے وہ خونی رشتہ دار جو تیرے لیے دل میں بغض رکھتے ہیں. اب بتائیے, اللہ اکبر, تیرا وہ بھائی جو تیرے لیے دل میں بغض رکھتا ہے, تیرا وہ خونی رشتہ دار جو تجھے پسند نہیں کرتا لیکن وہ کسی ضرورت میں مبتلا ہو گیا ہے, تو اس پہنچ اور اس کو صدقہ پہنچا, اس کے ساتھ خیر خواہی کر. اب آپ دیکھیں وہ تو ایسی غصے میں ہے, اب یہ ایک تو یہ کہ اگر میں براہ راست اس کو لے جا کر دوں تو وہ تو پھینک دے گا, اور اس کو ضرورت ہے, وہ کہ جی میری غیرت کا مسئلہ جہالت میں, تو میں تیسرے بندے کو کہوں یار اس بندے کی ضرورت ہے, نام میرا نہیں لینا, اللہ تم اس کی یہ ضرورت پوری کر دینا, کیونکہ آپ نے اس بندے کی زبان سے اجر کے جملے نہیں سننے, آپ نے اللہ سے لینے ہیں. یہ اسلام کا وہ درجہ ہے, اور اس لیے حضور نے فرمایا کہ کتنا قریب لاتا ہے اسلام. فرمایا کہ یہ نہیں کہ جو تمہیں میٹھا میٹھا کر رہا ہے اس کو ہی نوازو, فرمایا تمہارا بلڈ ریلیشن کا کوئی بندہ ہے, خونی رشتہ دار ہے, اور وہ تمہارے لیے تند خو ہے, تمہارا چہرہ نہیں دیکھنا چاہتا, اور تم سے بالکل اور نفرت اور دوری کرتا ہے, اتنا یہ کہ تم سامنے جاؤ اور اس کی بھلائی کی بات کرو, وہ کہے گا کہ نہیں اگلے سے میں مار کھا لوں گا لیکن تیرے سے میں ٹھنڈا پانی بھی نہیں پیوں گا, اتنا وہ بغض رکھے. تو شریعت حضور فرماتے ہیں اگر تو چاہتا ہے کہ رب کو راضی کرنا تو اس کے ساتھ خیر خواہی کر. حضور فرما رہے ہیں اب مجھے بتاؤ دنیا کا کون سا ایسا قانون ہے, وہ کہتا بھائی اپنی اپنی زندگی رہو, جمہوریت ہے اپنی اپنی زندگی رہو, اسلام یہ نہیں کہتا. اسلام کہتا ہے کہ جو جس کو کوئی منہ نہیں لگا رہا اس کو منہ لگاؤ, اور اس کو ضرورت ہے اس کو پہنچاؤ, اس کے ساتھ خیر خواہی کرو. اگر تم براہ راست ہوتے ہو اور وہ تمہاری دشمنی میں نادانی میں اپنا جو بھلا تم پہنچا رہے ہو اس بھلائی کو وہ نہ پا پائے تو تم دوسرے ذریعے سے اس تک پہنچاؤ تاکہ اس بندے کو. تو اب آپ دیکھیے کہ اتنا بڑا اثار کا ذریعہ آپ کو کون دے سکتا ہے, اور یہ بندہ جب ہی کر سکتا ہے جب اس کو آخرت پر یقین ہوگا. سوشل میڈیا پر اسلام کی صحیح تعلیمات جاننے کے لیے ابھی حافظ سائر خادری کا نیا یوٹیوب چینل اسلامک ڈیجیٹل اسٹوڈیو سبسکرائب کر لیں, اور ہاں نوٹیفیکیشن بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری نئی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکے.